अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। अभी जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ तो इमरान खान की सजा के खिलाफ अपील पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब समाअत कर रहे हैं और एफआईए के प्रोसिक्यूटर की जानिब से एक बार फिर हाथ खड़े कर दिए गए हैं। अब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के सामने बड़ा दिलचस्प मामला है। तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का दबंग खिताब और इसके कंटेंट्स भी आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। और आज ही इमरान खान साहब की मुलाकात अली अमीन गंडापुर से अडयाला जेल में हो गई है। इमरान खान की हमशीरा अलीमा खान साहिबा भी उनसे मिलकर आई है और इमरान खान ने क्या अहम पैगाम जारी किया है। और इंपॉर्टेंट बात तो यह भी है कि डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद इरफान नवाज मेमन, जिनको जस्टिस बाबर सत्तार ने सजा सुनाई थी, उनकी इंट्रा कोर्ट अपील के ऊपर जो समाअत हुई है उसमें बेंच टूट गया है। अब बेंच टूटने के बाद क्या होगा, इस हवाले से अगली समाअत कब होगी और ये बेंच टूटने के मुहर्रकात क्या है, ये तमाम तो डिटेल्स भी आज के इसी व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंचता है। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपके निगाह से गुजरती रहेंगी। गैर मामूली बात यह है कि आज अली अमीन गंडापुर चीफ मिनिस्टर केपीके को सिक्योरिटी क्लियरेंस मिली, जिसके बाद वो अडयाला जेल पहुंचे। और अली अमीन गंडापुर पहले ही कह चुके थे कि कैबिनेट, जो केपी कैबिनेट है, वो इमरान खान ही तश्कील देंगे, उनकी मुशावरत के साथ होगी। और आज वही हुआ। एक तरफ मरियम नवाज साहिबा का प्रोटोकॉल होता है और एक तरफ अली अमीन गंडापुर बड़े मुख्तसर प्रोटोकॉल के साथ अडयाला जेल पहुंचे। वहां इमरान खान के साथ इंतहाई अहम मुलाकात हुई है। केपी के फ्रंट पर खैबर पख्तूनख्वा को किस तरह चलाना है, अब ये सूबा केपी के अडयाला जेल से चलेगा। इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए, कोई शक नहीं होना चाहिए कि केपी अब अडयाला जेल से ड्राइव होने जा रहा है। और इमरान खान साहब, जो इस वक्त मजामत का इस्तारा बने हुए हैं, उन्होंने अपनी हमशीरा अलीमा खान से गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि जाइए और जाकर पैगाम दे दीजिए कि मैंडेट चोरों से बात नहीं होगी। यानी मिसाक मफाहमत के बयानिए के ऊपर इमरान खान का जवाब आ गया है और वो ये कहते हैं कि मैंडेट चोरों से बात नहीं होगी, नजरिया हम नहीं छोड़ सकते, जो हमारा नजरिया है, जो प्रिंसिपल स्टैंड है, उसके ऊपर खड़े रहेंगे। इसके साथ साथ वो ये कहते हैं कि वोट चोरों से बात नहीं हो सकती है, बात करनी है तो जेलों के दरवाजे खोल दें। ये अली मोहम्मद खान साहब ने गुज़श्ता रोज एक स्टेटमेंट दिया था और वो कह रहे थे कि आसिफ अली जरदारी बड़े लीडर हैं, नवाज शरीफ बड़े लीडर है, बिल्कुल उसी तरह जैसे इमरान खान बड़े लीडर है, तो बड़े लीडर्स अगर बैठ के बात करना चाहते हैं तो इस तरह की बात होनी चाहिए। अब उसके ऊपर क्लैरिफिकेशन, यानी गुज़श्ता रोज से असद कैसर और अली मोहम्मद खान के जो स्टेटमेंट आ रहे थे मिसाक मफाहमत से मुताल्लिक, उस पर इमरान खान साहब ने अपना उसूली मौक़िफ़ बयान कर दिया है और वो कहते हैं कि किसी किस्म की कोई बात नहीं होगी। और अलीमा खान की वसातत से ये भी कहा गया है कि अगर तो किसी ने ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन पे बात करनी है तो फिर जेलों के दरवाजे खोल दे और हमारा जो छीना हुआ मैंडेट है वो हमें वापस दे दिया जाए। हमारी 180 के करीब नशिस्तें बनती हैं, अगर वो वापस दे सकते हैं तो बिस्मिल्लाह, बात हो सकती है, अदरवाइज हम मैंडेट चोरों से, किसी किस्म की वोट चोरों से बात नहीं करेंगे। इमरान खान साहब इस मामले पर क्लियर है। एक और बात उन्होंने नमल यूनिवर्सिटी से मुताल्लिक की है। वो ये कहते हैं कि 9 मई के बाद से नमल यूनिवर्सिटी के 2000 तलबा के लिए जो रिहायशी मंसूबा था अब वो ठप हो गया है। उस पर जो ठेकेदार थे उनको भगा दिया गया है। 95% स्कॉलरशिप्स देने वाला जो फलाही मंसूबा है अब उसको ब्रेक लगाई जा रही है। तो उन्होंने प्रिंसिपली यानी नमल यूनिवर्सिटी से मुतालिक अडयाला जेल में बैठ के भी उनके दिल में दर्द है और वो कहते हैं कि ये मंसूबा कम से कम इसको ब्रेक नहीं लगानी चाहिए। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की है कि इतवार के रोज मुल्क भर के अंदर फिर प्रोटेस्ट होगा। यानी इमरान खान साहब सड़क भी गर्म कर रहे हैं, ईवान के अंदर भी हुकूमत का जीना दो भर किए हुए हैं। और आज ही सेनेट सेक्रेटेरिएट के अंदर एक करारदाद जमा कराई गई है जिसमें इमरान खान की रिहाई का मुतालबा भी किया गया है। यानी बाय ऑल मीन्स हर तरीके से वो अपना प्रोटेस्ट भी जारी रखे हुए हैं और अदालती फोरम भी इस्तेमाल करने जा रहे हैं। अब अदालत में गुज़श्ता रोज ही बैरिस्टर अली जफर ने कहा था कि जो मखसूस नशिस्तें हमसे छीनी गई हैं, हम अदालत के दर पे दस्तक भी देंगे और देखना यह कि जस्टिस काजी फायजीसा साहब इस हवाले से कोई मोबिलाइज होते हैं या नहीं होते। यानी इमरान खान साहब ने अडयाला जेल बैठ के जो आज जो खास तौर पे हुकूमत साजी के बाद जो उनका प्रिंसिपल पोजीशन है वो सामने आ गई है और ये पोजीशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये है कि मिसाक मफाहमत का जो ढकोसला है उसको इमरान खान साहब ने दफन कर दिया है, जमीन बोस कर दिया है और वो बात करने को यानी इन सर्कमस्टांसेस के अंदर बात करने को तैयार नहीं है जिसमें आप मारे, जिसमें आप रुलाएं, उसके बाद आंसू भी ना पहुंचे
اور جب اگلا بندہ بالکل یعنی مار مار کے آپ تھک جائیں اور اگلا بندہ بالکل جو ہے وہ آہنی دیوار بن کے کھڑا ہو، تو اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ چلو یار مفاہمت کر لو، کو بات چیت کر لو، تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ ایسے بات چیت نہیں ہوگی. سب سے پہلے اب یہ وہی بات ہے، ترازو کے پلڑے برابر کرنے والی بات ہے کہ پہلے تو آپ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دیتے، معاملات کو اس سطح کے اوپر لے کے آئے جہاں کنڈیوسو انوائرمنٹ بن سکے بات چیت کرنے کے لیے. اس کے بعد عمران خان صاحب کی آج توشہ خانہ اور سائفر کیس میں سزاؤں کے خلاف جو اپیلیں ہیں وہ بھی زیر سماعت ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں. آج میں آپ کو بتا دوں کہ ایف آئی اے نے اپنی جو پروسیکیوشن ٹیم ہے ان کے سربراہان کو تبدیل کر دیا ہے. نئے پروسیکیوٹر لگائے گئے ہیں، ایک سابقہ جج ہیں اور دوسرے بھی قانون دان ہیں جن کی خدمات ایف آئی اے نے حاصل کی ہیں. اور آج جس وقت ایز آئی اسپیک، جس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں، تو ابھی تازہ ترین خبر یہ ہے کہ جو ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر ہیں وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی عدالت میں پیش ہوئے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں تو ابھی پروسیکیوٹر تعینات ہوا ہوں، ابھی آیا ہوں، تو مجھے تیاری کے لیے وقت دیا جائے. میں آپ کو بہت دیر پہلے بتا چکا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جو اپیلیں ہیں اگر ان کو میرٹ کے اوپر سنا گیا تو عمران خان صاحب کے کیسز ٹک نہیں پائیں گے، یعنی انہیں ریلیف ملنا ہی ملنا ہے. اس میں ایک ہی چارہ ہے ایف آئی اے اور نیب کے پاس کہ وہ جائیں اور مہلت مانگے، اور یہی اب ڈیلیئنگ ٹیکٹکس جو ہے ایف آئی اے اور نیب کی جانب سے استعمال کیے جا رہے ہیں. آج ایف آئی اے کا پروسیکیوٹر یہ کہہ رہا ہے، اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے، طبیعت کا بہانہ بنا کے عدالت کے روبرو پیش نہیں ہوئے تھے. اب جو پروسیکیوشن ٹیم تبدیل کی گئی ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، وہ بھی ایک اسٹریٹجکلی کی گئی ہے، وہ اس لیے کی گئی ہے کہ پھر تاریخ ڈالی جائے اور اس وقت تک اس معاملے کو ڈیلے کیا جائے جب تک 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ نہیں آ جاتا ہے. تو یہ معاملہ بڑا سیدھا سادہ ہے اور اس حوالے سے جو میں فورسی کر رہا تھا میری خبر تھی، میں آپ کو دے چکا ہوں. دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آج عرفان نواز میمن جو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہیں جن کو سزا سنائی تھی جسٹس بابر ستار نے، ان کی انٹرا کورٹ اپیل کے اوپر 2 رکنی بینچ بنا تھا. جو 2 رکنی بینچ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری پر مشتمل تھا، یہ ڈویژن بینچ تھا اور یہ ڈویژن بینچ آج ہی ٹوٹ گیا ہے، جس کو کہتے ہیں نا ٹوٹ گئی تڑک کر کے. دیکھیے اس میں سیدھی سی بات ہے، یہ آؤٹ نہیں کی جا رہی انفارمیشن، لیکن لائکلی عامر فاروق صاحب تو ظاہر ہے اس کیس کو سننے کے لیے تیار تھے اور چیف جسٹس ہے، لیکن جسٹس طارق محمود جہانگیری، دیکھیں وہ بینچ ٹوٹتا ہے، بینچ وہ ٹوٹتا ہے جس کے اوپر پریشر بہت ہوتا ہے، ضرورت سے زیادہ پریشر ڈال دیا جائے، بوجھ ڈال دیا جائے تو بینچ ٹوٹ جایا کرتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پرٹیکولر کیس ایسا ہے جس میں اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ آمنے سامنے ہے اور عدالت کے اوپر عدلیہ پر زور ڈالا جا رہا ہے کہ اس کیس کو انڈو کیا جائے، اس فیصلے کو انڈو کیا جائے، یعنی جو فیصلہ بابر ستار نے دیا ہے اس کو انڈو کر کے ان افسران کو بحال کیا جائے. اب پریشر جہاں ہے وہاں بینچ ٹوٹا ہے، جو اختلاف کرے گا وہ علیحدہ ہو جائے گا. اب لائکلی جسٹس طارق محمود جہانگیری کا کوئی اختلاف ہوگا اس کے اوپر، اختلافی نوٹ ہوگا، انہوں نے کیس کو سننے سے معذرت کی ہے. اب ہوگا تو یہی کہ بینچ دوبارہ تشکیل پائے گا اور ظاہر عامر فاروق صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اب ان کے ساتھ کون سا جج ایسا ہے جو بیٹھے گا اور اس کیس کو ٹیک اپ کرے گا، اس کے لیے بات چیت کرنی پڑے گی اور بہت جلد یہ معاملہ آگے بڑھانا پڑے گا کیونکہ 1 مہینے کی بریکٹ ہے. عرفان نواز میمن کے پاس بھی، ایس ایس پی آپریشنز اور ایس ایچ او کے پاس بھی 1 مہینے کا ریلیف دیا گیا تھا، اور ایسے میں اب یہ افسران جب تک کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا ہے یہ اپنے جو پوسٹ ہیں ان کے اوپر بحال بھی نہیں ہو سکیں گے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی ہی ایک ججمنٹ ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ سزا کی سسپینشن بھی ہو جائے تو ڈسکوالیفیکیشن ختم نہیں ہوتی. عمران خان کے کیس میں جہاں سزا سسپینڈ ہو گئی تھی توشہ خانہ کیس کی، لیکن ڈسکوالیفیکیشن ختم نہیں ہوئی تھی. تو اگر یہ آفیسرز ڈسکوالیفائڈ رہتے تو عمر بھر پھر ایٹ لیسٹ وہ ڈسکوالیفیکیشن کے پرنسپل کے اندر کہ آپ کوئی پبلک آفس ہولڈ نہیں کر سکتے، کم از کم 5 سال کی سزا تو ہے کہ آپ کسی بھی عہدے پر نہیں جا سکتے ہیں. تو اس کا مطلب سزا تو بڑی گریو ہے اور اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ اس پہ ہیڈ آن کولیجن کے اندر بھی ہے. اگلی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر جب کل حلف برداری تقریب میں گئے تھے تو اس کی کچھ ڈیٹیلز ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی تھی، کچھ مزید ڈیٹیلز ہیں. چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر جس وقت اس حلف برداری تقریب سے نکل رہے تھے تو اس وقت وہاں پر جیو اور جنگ کے جو رپورٹر ہے صالح ظافر صاحب وہ موجود تھے، اور جیو اور جنگ سے رپورٹڈلی جو عاصم منیر صاحب نے بات کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری دعاؤں اور کوششوں کا محور پاکستان ہونا چاہیے، اس کے شاندار اور لائق تحسین مستقبل کے بارے میں کوئی کسی کو شبہ نہیں ہونا چاہیے، شک نہیں ہونا چاہیے، ہمیں پاکستان کی عظمت اور مضبوطی کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ہی جس وقت چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر داخل ہوئے تھے اور ہم نے ویژولز دیکھے تھے کہ ان کی مریم نواز صاحبہ سے ملاقات ہوئی، بلاول بھٹو سے ملاقات ہوئی، کچھ اور سیاسی لیڈر سے بات ہوئی کیونکہ پولیٹیکل لوگ پہلے پہنچ چکے تھے، اور ان کے ساتھ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا بھی موجود تھے. اسی اسنا میں انہوں نے جو سینیٹر عرفان صدیقی ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے، ان کو اپنے درمیان موجود پا کے ان کی طرف ہاتھ بڑھایا تو سینیٹر عرفان صدیقی اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور آرمی چیف کے پاس چلے گئے. اب جو ملاقات ہوئی چیف صاحب کے ساتھ اس میں چیف صاحب نے عرفان صدیقی صاحب کا تعارف کرایا جنرل ساحر شمشاد مرزا سے اور ان کو یہ بتایا کہ یہ میرے استاد ہیں
اور پھر جج سائد شمشاد مرزا نے رپورٹڈلی یہ کہا کہ بھی استاد تو باپ کے برابر ہوتا ہے اور اس کی عزت یقیناً ہم پر لازم ہے. تو عرفان صدیقی صاحب کے ساتھ یہ معاملہ ہوا اور عرفان صدیقی صاحب یہ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے وزارت اعلیٰ پنجاب تک کا جو راستہ یا سفر طے کیا ہے وہ انتہائی دشوار گزار راستے سے ہو کے طے کیا ہے, انتہائی گدلی اور انتہائی دھندلی تصویر کو صاف کرتے ہوئے کیا ہے, کانٹوں بھری گزرگاہ سے نکل کر. تو وہ جس کا اشارہ کر رہے ہیں وہ بھی سمجھ آ رہا ہے. جو کل ہمیں مناظر دیکھنے کو ملے ہیں, باڈی لینگویج دیکھنے کو ملی ہے چیف آف دی آرمی سٹاف کی, مریم نواز سے ملاقات اور پھر بلاول بھٹو سے, وہ بھی خاصی سمبولک ہے اور اس کے بھی بڑے آپٹکس ہیں. آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچ رہی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.